बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आजकल सियासत और मईशत ज़बान ज़द-ए-आम है। दो ऐसे मौज़ूआत हैं जिन पर तमाम लोग तबसरे कर रहे हैं और इनके हवाले से तमाम नज़रें भी इन्हीं मौज़ूआत पर मरकूज़ हैं। मौजूदा हुकूमत 9 जून को अपना आखिरी बजट पेश करने जा रही है। अवामी तवक्कुआत क्या वाबस्ता हैं, मुआशी हक़ाइक़ क्या हैं और हुकूमती विजन क्या है। आज कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास हुआ, आम इजलास था जिसमें बड़े अहम फैसले किए गए। उस हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे होंगे। फिर अगर मुल्की सियासत की बात करें तो 9 मई के बाद से जहां हमने सियासत में एक जौहरी तब्दीली देखी है, वहां हमने पीटीआई में टूट फूट का जो सिलसिला है वो जारी और सारी है। कलीदी रहनुमा पार्टी छोड़ के चले गए हैं। अलबत्ता आज शाह महमूद कुरैशी साहब जो वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनको रिहाई मिली और उन्होंने कहा कि कल वो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुलाकात करेंगे। एक तो इस हवाले से बात करेंगे कि ये जो पीटीआई का शिराजा बिखर रहा है, तो कहीं हमें जहांगीर तरीन ग्रुप जो है मुतहरक नज़र आ रहे हैं, कहीं उनके पंछी परिंदे पीपल्स पार्टी में के लिए उड़ान भरने के लिए तैयार हैं। फिर चौधरी सरवर साहब भी मुस्लिम लीग कायदे आज़म में सरगर्म हैं। ऐसी तमाम सूरत हाल में हुक्मरान इत्तेहाद की सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग नवाज, जिनका पंजाब सियासी तौर पे किला समझा जाता है, वो इस हवाले से क्या राय रखते हैं। इन तमाम मामलात पर आज हम गुफ्तगू करेंगे और उनके लिए हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी रहनुमा है वफाकी वजीर बराए तवानाई इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब कि आपने वक्त दिया। गुफ्तगू आगाज़ ज़रा आज जो कौमी इक़्तिसादी कौंसिल में बड़े फैसले हुए हैं और आपकी वजारत से मुतल्लिक तो अहम फैसला है कि अब ये फैसला किया गया कि रात 8 बजे से मुल्क भर में दुकानें और कमर्शियल एरियाज बंद कर दिए जाएंगे। खुर्रम साहब बताइएगा, ये पहले भी फैसला किया गया था लेकिन असल इशू इम्प्लीमेंटेशन का था। अब भी जब आप लोगों ने ये फैसला किया है तो मैं देख रहा था जो अंजुमन ताजरान सिंध है उन्होंने इस फैसले को मुस्तरद कर दिया। ये ताजरान की हमेशा ये ख्वाहिश होती है कि उनको अपने कारोबार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त मिले, लेकिन अनवार साहब, अगर आपके नाजरीन जो पूरी दुनिया में जिन्होंने सफ़र किया है वो आपको बताएंगे कि मासवाए बहुत ही महदूद तादाद है ममालिक की, 8 बजे से आगे तो दुकानें कहीं खुली नहीं होती, सब बंद हो जाती। हमारे यहाँ कल्चर है लेट खुलती है दुकानें और आधी रात के बाद बंद होती है। देखिए ना, वही कल्चर जो कह रहा है कि लेट दुकानें खुलें, वो ये भी कह रहा है कि बिजली का बिल ज़्यादा क्यों है। जी, तो हमारी नज़र में ये कोशिश जो 8 बजे की है वो पहले भी की आप लोगों ने जी। उस वक्त तो चूंकि अभी मौसम गर्मा का नहीं आगाज़ था, हमारे पास जो है वो बिजली की जो हम कह सकते हैं पैदावार ज़्यादा थी, इकोनॉमिकली फीजिबल बिजली की अच्छा, एक तादाद हमारे पास ज़्यादा थी, तो लिहाजा उस वक्त उसको इन्फोर्स नहीं किया गया। लेकिन अब जबकि जो हालिया बारिशों का एक स्पेल आया था, उसके बाद से पिछले 3 दिन से आप देख रहे हैं कि हर रोज़ गर्मी बढ़ रही है और इसने बढ़ना है अगले चंद दिन। तो ये एक एसेंशली हमें जो हम उस जिस नज़र से देखते हैं, जिसकी वजह से इसकी सिफारिश की गई कि अगर दुकानें 8 बजे बंद होंगी तो हमें फिर उस टाइम पर आकर रात 8 बजे जो हम महंगे तेल या फर्नेस ऑयल से चलने वाले प्लांट्स हैं वो नहीं चलाएंगे और वही बिजली जो है वो इस्तेमाल होगी। क्योंकि घरों में एक पीक आती है 8:30-9 के करीब बिजली के इस्तेमाल जो है। हाँ, तो अगर वो दुकानें भी खुली होंगी और वो पीक भी आएगी तो फिर हमें उस वक्त जो है वो फिर मजीद हमारे पास कैपेसिटी मौजूद है। बेसिकली लोड मैनेजमेंट के हवाले से नहीं, इस वक्त तो साराफीन का बिल मैनेजमेंट है। अच्छा, देखिए, बिजली की पिछले 1 साल में जब से शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई है, हमने 3800 मेगावाट सिस्टम में नया ऐड किया है। 720 मेगावाट करोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक जो 4 साल से पेंडिंग था वो चल पड़ा है। उसके बाद सिर्फ थरकोल से 1980 मेगावाट जो प्रोजेक्ट्स पेंडिंग थे वो चला दिए हैं। और फिर जो K3 का न्यूक्लियर प्लांटिंग था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह 1100 मेगावाट ऑन है। तो लिहाजा बिजली की जो जनरेशन है उसकी तरफ से तो हमें काफ़ी एक तसल्ली है और हम समझते हैं कि हमारे पास वाफर मिकदार में मौजूद है। सिर्फ इशू यही है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी और एयर कंडीशनर्स ऑन होंगे, ठीक, तो फिर पिछले साल की जो पीक डिमांड थी वो 30,000 मेगावाट की थी, ठीक। तो लिहाजा उसके लिए फिर हमें जो है तब भी जून में तमाम जो प्लांट्स थे वो हमने चलाए
اور جس کا نتیجہ یہ تھا, آپ کو یاد ہے کہ اگست میں فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ وہ ایک بہت بڑا تھا, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ جو ہے وہ لوگوں کو تو یہ آج کا جو اقدام ہے دینا وہ اس فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کا جو دھچکا تھا پوری قوم کو لگا, ہمارے صارفین کو, اس کو کم کرنے کے لیے, ٹو ریڈیوس دا شاک. اسی لیے ہماری یہ ہم نے پچھلے سال جب اس پہ کوشش کی تھی تب بھی بہت وسیع مشاورت ہوئی تھی, وزیر اعظم نے خود بھی کی, پھر انہوں نے ہم 7 وزراء کی ڈیوٹی بھی لگائی جنہوں نے ایک بہت طویل سیشن کیا بزنس کمیونٹی کے ساتھ. they were on board. اچھا, لیکن یہ ہے کہ اب ہر شخص جو ہے وہ اپنی نظر سے ظاہر ہے اکانومی کو دیکھتا ہے, تو تاجروں کا ضرور ان کا ہو سکتا ہے مطالبہ, لیکن اگر ہم باقی تو کہتے ہیں جی ہمیں باقی دنیا کے ساتھ چلنا ہے اور ہمیں اس طرح کے اطوار اپنانے ہیں, ڈسپلن اپنانا ہے, تو یہ بھی ڈسپلن ہے. اور اس ڈسپلن سے میں پھر دہراؤں گا, اس کا جو سب سے بڑا فائدہ یہ نہیں کہ ہم کوئی بجلی کی پیداوار نہیں ہو سکتی, پیداوار موجود ہے, صرف صارفین کے بلوں کو ایک خاص حد میں کنٹرول کرنے کے لیے یہ میجر. پوائنٹ ٹیکن. اصل آپ نے ضرورت بلوں کو کم کرنے کے لیے متبادل ایندھن کی بھی بات کی تھی, سولرائزیشن. بجٹ آ رہا ہے تو میں اس لیے آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے انرجی سیکٹر اور آئی ٹی سیکٹر کو کہا ہے کہ اس بجٹ میں اس کا حصہ ڈالیں, اور اس کو کیونکہ انجن آف گروتھ ہے ہماری جو پاور انڈسٹری ہے, اس کے لیے سر کوئی برات دے رہے ہیں آپ سولرائزیشن کے جو بڑی مراد تھی وہ تو ہم نے پچھلے سال دے دی تھی بجٹ میں نا جی, کہ جو سولر پینل کی جو سیل ہے اور امپورٹ ہے اس پہ سیلز ٹیکس لگا ہوا تھا, پچھلی حکومت نے لگایا تھا 17%, وہ ویور دے دیا تھا, وہ ہم نے اٹھا دیا تھا. اس میں بھی رہے گا, کنٹینیو کرے گا, وہ کنٹینیو کرے گا. صرف جس کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے کہ اس کے ساتھ جو دوسرا بڑا کمپوننٹ ہے انورٹرز. یہ سوال میں نے اس لیے آپ کے رکھا تھا, مجھے کہا نہیں ہم تو انورٹر کے بارے میں ضرور پوچھیے گا. اب وہ یہ ہے کہ وہ انورٹرز جو صرف سولر میں استعمال ہوتے ہیں اس کے اوپر ہماری تجویز ہے کہ اس پہ ٹیکسیشن جو ہے وہ پہلے سے کم کی جائے. جو ڈوئل یوز انورٹرز ہیں ان کو ظاہر اور بھی جگہوں پہ استعمال ہوتے ہیں, لیکن بعض ایسے ہیں جو صرف سولر کے لیے اسپیسیفک ہیں, تو ان کے لیے ضرور ایک تجویز ہے, وزیر خزانہ کے پاس موجود ہے کہ وہ فائنل تھوڑا بتائیے گا ڈیول کون سے انورٹرز ہوتے ہیں. آپ نے کہا کہ ڈیول انورٹرز بھی ہوتے ہیں. دیکھیں نا جی, انورٹر کا کام صرف یہ کہ اس نے ڈائریکٹ کرنٹ کو آلٹرنیٹیو کرنٹ میں چینج کرنا ہے, جو کہ ہم اپنے آلات میں استعمال کر سکیں. ٹھیک ہے, تو بعض جو ہیں اب سولر کے لیے اسپیسیفکلی آئے ہیں جو اس کو استعمال اس کے لیے یوز ہوتے ہیں. آپ لوگوں کی تجویز ہے کہ اس کی ڈیوٹی میں کبھی جی ہماری اوور آل بھی یہ ایک تجویز ہے کہ سولر کا جو سیکٹر ہے اس کو ہمیں انکریج کرنا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس میں یہ میں صرف بتا دوں کہ ایک جو خیال ہے کہ جی سولر کی کوئی ایک منوسلوا ہے, سولر جتنا بڑھے گا اتنا ہمارے سسٹم کی سٹیبلٹی کے ایشوز ریز ہوں گے, بیکاز سولر انٹرمیٹنٹ ہے نا جی, وہ کانسٹنٹ دھوپ آئی, دھوپ کم ہو گئی, اور صبح آن ہوا شام کو کم ہو گیا, اس کی وجہ سسٹم کے ایشوز ہیں, ان کو بھی ہم سالو کرنے کے لیے اپنی ٹرانسمیشن لائن میں بہت بہتری لا رہے ہیں. لیکن 12 سولر ہمیں اس طرح ہے, ہمیں اس سال جو معاشی صورتحال کی وجہ سے وہ نتیجہ حاصل نہیں ہوا لارج سکیل سولر میں, تو لہٰذا ہماری یہی کوشش ہے کہ جو مائکرو سولر ہے اس میں بھی, اور جو کچھ ریگولیشنز ہیں, کیونکہ اب بہت ساری انڈسٹریز بھی پورا فل سکیل سولر پہ جانا چاہتی ہیں. تو سکیل کا مطلب ہے 3 میگا واٹ 4 میگا واٹ, تو اس کے لیے بھی جو ریگولیشن کا چینج ہے وہ بھی تجویز زیر غور ہے کہ ان کے لیے آسانی پیدا کی جائے کہ وہ لا سکیں. اوکے, اب سر بجٹ پہ آتے ہیں, چونکہ 9 جون کو آنا ہے, رواں ہفتے فرائیڈے کو انشاءاللہ بجٹ آ رہا ہے. آپ لوگوں کی گورنمنٹ کا آخری بجٹ ہوگا, دوسرا بجٹ ہے. عوامی توقعات بہت زیادہ ہیں, اور خرم صاحب اس کے بعد ظاہر بات ہے ٹرم مکمل ہوگی, الیکشنز کی طرف بڑھیں گے. اگرچہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بیان دیا اس پہ بھی میں آپ کا کومنٹ لینا چاہوں گا. انہوں نے کہا پی ڈی ایم اتفاق سے فیصلہ کرے گی کب جو ہے وہ الیکشن میں جانا ہے, لیکن ٹرم آپ کی 12 اگست کو مکمل ہو رہی ہے. تو سر بجٹ میں ایک عام آدمی کی سہولت اور معاشی مشکلات میں گھرے ہوئے لوگوں کی ریلیف کے لیے کوئی اچھا پیکیج ہوگا؟ دیکھیے, یہ میں آپ سے معذرت ہے, ناظرین سے بھی, یہ سارے جو اعلانات ہیں یہ انشاءاللہ وزیر خزانہ جو ہیں وہ پرسوں بھی جب اکنامک سروے ریلیز کریں گے, اور اس کے بعد جب بجٹ پیش کریں گے. لیکن کابینہ کی بہت واضح ہدایت ہے کہ ہمیں ضرور اپنی فسکل ڈسپلن کو قائم رکھنا ہے, لیکن میرے اور آپ کے جو ساتھی شہری ہیں انہوں نے پورا سال جس قسم کی کمر توڑ ٹانگ توڑ مہنگائی کا سامنا کیا ہے, تو پرائم منسٹر کی تو واضح ہدایت ہے کہ نیا بوجھ کوئی نہ ڈالا جائے. کوئی ہمارے پاس فائنینشیل بریدنگ سپیس ہے کہ آپ لوگ کو یہ, کیونکہ آئی ایم ایف کا ابھی تک اسٹاف لیول ایگریمنٹ نہیں ہو سکا. جی فائنینشیل بریدنگ سپیس
کم اس لیے ہوا ہے ہمارے لیے, جو ہمیں ایک بہت بڑا چیلنج ہے فائنانس منسٹر کے لیے, کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو پاکستان کے سود پہ جو شرح ہے, شرح سود, وہ ظاہر آپ کو معلوم ہے بہت اس وقت ہائیسٹ لیول پر ہے. اس کی وجہ سے ہمارے جو ری پیمنٹ چارجز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو وہ ایک اسینچلی بہت ہی مشکل بیلنسنگ ایکٹ ہے فائنانس منسٹر کے لیے. آئی ڈونٹ انوی ہم ہز جاب, وہ ان کے سامنے ہے. لیکن کوشش یہی ہے کہ اس تمام بڑے چیلنج کے باوجود, جس طرح میں کہوں گا کہ یہی کامیابی ہوگی کہ کوئی نیا بوجھ صارفین پر, عوام پر نیا بوجھ نہ ڈالا جائے. سر اسد عمر صاحب اب تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے عہدوں سے استعفیٰ دے دیا. آج انہوں نے سر ٹویٹ کیا, میں اس لیے آپ سے جاننا چاہوں گا کیونکہ آپ کا بھی فائنانس کا بیک گراؤنڈ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی حکومت نے, یعنی جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے, انہوں نے 13 ماہ میں 15,600 ارب روپے جو ہے وہ قرضہ لیا ہے, اور انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کی نسبت 3 گنا زیادہ ہے, اس کو معاشی تباہی قرار دیا ہے. خرم صاحب دیکھیں, یہ نمبرز ہم اس کے ساتھ کھیل سکتے ہیں, لیکن ان کی جو قرضہ لینے کی تعداد یعنی مقدار تھی, وہ بھی ریکارڈ قرضے لیے گئے پی ٹی آئی کے دور میں. وہ کہتے ہیں آپ نے ان سے بھی 3 گنا زیادہ لے لیے نا. دیکھیے, ہمیں تو ان کے جو کرائسس اور چیلنجز ہیں وہ ان کے چھوڑے ہوئے ملے ہیں, جس میں سب سے بڑی جو چیز میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ مثلا انہوں نے بجلی کے معاملے میں کوئی نئی سستی جو ہمارے پاس آپشنز تھے بجلی پیدا کرنے کے, جو تھرکول مین آپشن ہے, یا سولر اس وقت بھی موجود تھا, آپشن تھا, انہوں نے کوئی اس پر کوئی پیش رفت نہیں کی. اچھا. اور جس طرح میں نے کہا, یہ 3,800 میگا واٹ اسینچلی وہ ہیں جو پرائم منسٹر نواز شریف شروع کر کے گئے تھے 2017 میں, اور پھر 18 سے 22 تک یہ سرد خانے میں پڑے رہے پروجیکٹس, ہم نے آ کر دوبارہ ان کو چالو کیا. تو جو 3800 میگا واٹ ہم نے پاکستان کے اپنی مٹی سے نکلے ہوئے کوئلے سے بجلی ہم بنا رہے ہیں, اس طرح کے آپشن ان کے پاس بھی تھے, لیکن انہوں نے نہیں کیا. اور جو آئی تھنک ایک بہت بڑا کرائم انہوں نے کیا ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے, وہ یہ تھا کہ کووڈ میں جو ان کو سپیس ملا, اچھا, پاکستان کی ری پیمنٹس میں آپ کو پتا ہے ایک مورٹوریم ہم 6% پہ گروتھ ریٹ چھوڑ کے گئے تھے, اور ہم نے تو جو سپیس ملا اس کو انہوں نے ویسٹ کر دیا. حالانکہ بہت سارے ایشو سالو ہو سکتے تھے, انہوں نے نہیں کیے. دیکھیے, کرائسس کہاں ہے؟ کرائسس تو یہی ہے کہ ہم اپنی جو بجٹ ہے اس میں خاص ڈسپلن قائم کریں, اور اسپیسیفکلی مور دین اکنامک گروتھ اس طرف لے کر جائیں حکومت کے اخراجات کو جہاں نیا روزگار پیدا ہو. دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ, کہ نئے جابس جو کریشن ہے وہاں وہ فیل ہوئے ہیں. اور اگر فیلئر کی داستان ہے تو آپ کا پروگرام ختم ہو جائے گا. لیکن سر آپ لوگوں نے اکنامیکلی ٹھیک مینیج کر لیا, کیونکہ دیکھیں آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ آپ لوگوں نے میرے خیال میں ساری باتیں ان کی مان لی, لیکن ابھی بھی اختلافات ہیں, خبریں آتی ہیں اختلافات برقرار. پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے جب میڈیا اینکر سے گفتگو کی, میں بھی اس میں شامل تھا, وہ ہوپ فل تھے, کل بھی وہ ہوپ فل ہیں, لیکن ابھی بھی انہوں نے 14 جون کو غالباً اپنی میٹنگ رکھی ہے. آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ نے پاکستان کا سٹاف لیول ایگریمنٹ اس میں شامل نہیں ایجنڈے میں. پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا, میں دہرا دیتا ہوں, کیونکہ اس دفعہ جو تمام نیگوسیشنز تھی میں اس کا عینی شاہد ہوں, اور کہ ٹیکنیکلی اور معاشی پالیسی کے لحاظ سے کوئی ایسا مطالبہ نہیں ہے جس کو ہم نے پہلے نیگوشیٹ نہ کیا ہو اور اس کے بعد اس کو پورا نہ کیا ہو. ہم نے ساری باتیں ان کی منوان نہیں مانی, لیکن ان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا اور ان کو اس پر قائل کیا کہ وہ تو کہتے تھے 800 بلین کے ٹیکسز لگائیں, ہم نے 170 پر لے کر آئے اس کو. تو اس طرح کے سارے ایشوز کو ہم نے کیلکولیٹ کر کے نیگوشیٹ کر کے ہم نے اس کو مکمل کیا. تو لہذا میں اپنی ذاتی رائے دے سکتا ہوں, اور یہ حکومت کی رائے نہیں ہے, کہ جو آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ نہیں ہوا اس میں جیو پالیٹکس انوالو ہے. اس میں جو افغانستان سے مغربی اور امریکی انخلا کے بعد کی صورتحال ہے وہ انوالو ہے. جو مغرب اور چین کے درمیان بڑھتا ہوا تناؤ ہے, خاص طور پہ امریکہ اور چین کے درمیان بڑھتا ہوا تناؤ, جس میں ہمیں چین کے کھاتے میں ڈالا جاتا ہے, وہ اس میں شامل ہے. تو پھر حکومت کیوں ہوپ فل ہے کہ ہو جائے گا 30 جون تک؟ اور ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا صاحبہ نے کہا کہ ہمارے پاس پلان بی نہیں ہے, ہم تو وی ول فوکس آن آئی ایم ایف. جی دیکھیے, آئی ایم ایف ایک تو آپ کے ناظرین کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ آئی ایم ایف سے ہمیں کوئی جو پیسے ملنے ہیں وہ زیادہ نہیں, $6.5 ارب. ہاں, آدھے ملے ہیں شاید. ہاں,
आधे मिले हैं और अभी जो 2 ट्रांशेस ड्यू हैं 1 अरब डॉलर 1.1 की। जी जी। IMF का वाहिद एडवांटेज ये है कि IMF इस वक्त एक्ट करता है पूरी दुनिया के लिए एक फाइनेंशियल सर्टिफाइंग एजेंसी। ठीक है जी। वो जब स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो जाएगा तो पूरी दुनिया को एक सिग्नल जाएगा कि पाकिस्तान की जो फाइनेंशियल सिचुएशन है वो वही है जो IMF ने सर्टिफाई कर दिया है। उसके बाद फिर वो जो कॉन्फिडेंस है या सर्टिफिकेट है वो बैंकेबल हो जाता है ना, फिर आप जाके उसकी बुनियाद पे पूरी दुनिया से फिर सपोर्ट पाकिस्तान को जो चाहिए वो इकट्ठी कर सकते हैं। लेकिन अब चूंकि ये इशू 9 फरवरी के बाद से पेंडिंग है, आज 9 जून हो गया है, तो लिहाजा ये 9 जून जुम्मे को होगा सर, आज तो हाँ यानी 9 जून होगा। तो अब उसके बाद हम देख लेंगे, ये 4 महीने हो गए हैं फरवरी के बाद से, और ये मामला जो है अगर नहीं हल हो रहा तो इसमें कोई, मैं फिर दोहरा देता हूँ, कोई टेक्निकल और इकोनॉमिक पॉलिसी का इशू नहीं है, इट्स प्योरली जियोपॉलिटिक्स। लेकिन उन्होंने तो सर जो उनके चीफ हैं पाकिस्तान मिशन के, उन्होंने तो एक बयान भी दिया था जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के जो अंदर अंदरूनी सियासी हालात है उस हवाले से कहा था कि उम्मीद करते हैं मेरी उनसे अभी भी उस वक्त वो आईन और कानून के तहत मामला तय पा जाएंगे। फौरी रिएक्ट किया और तो पाकिस्तानी सियासत पर भी नजर है। मैं फिर दोहरा देता हूँ, यही देखें, ये भी एक इंडिकेशन है। ये दरवाजा पहले इमरान खान ने अप्रैल 2019 में खोला था जब इन्होंने IMF से एग्रीमेंट किया था। पहली दफा IMF के साथ जो हमारा एग्रीमेंट हुआ उसके अंदर मनी लॉन्ड्रिंग का लफ्ज आया कि ये क्रिमिनल इश्यूज को भी सॉल्व करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे जी जी। और वो जो और भी इस तरह के इश्यूज थे। यहाँ अब IMF को चाहिए कि वो पाकिस्तान के जो अंदरूनी मामलात हैं उन पर अगर जब भी वो कमेंट करेंगे, ठीक है, तो फिर इस बात को तकवीयत मिलेगी कि ये मामला मुआशी पॉलिसी का नहीं है, ये फॉरेन पॉलिसी का इशू है। तो ये वाज़ेह अब आहिस्ता आहिस्ता हुआ है, लेकिन उसके बावजूद एक कोशिश जारी है, अगरचे मुख्तलिफ हमारे वज़रा, खासतौर पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद डायरेक्ट रब्ता भी किया था, प्राइम मिनिस्टर ने 2 हफ्ते पहले रब्ता भी किया था। तो बहरहाल हम होपफुल हैं, लेकिन हम ये भी आप सब नाजरीन के लिए ये बायस तकवीयत होना चाहिए कि IMF से मुआहिदा नहीं हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान 15 मिनट के लिए भी डिफॉल्ट नहीं हुआ। डिफॉल्ट से मुराद ये होती है कि आपने जो बैनुल अक़वामी तौर पर अपनी अदायगियां करनी है वो आप वक्त पर मुकम्मल करें। वो हम अल्हम्दुलिल्लाह, डॉक्टर साहब की ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है, फाइनेंस मिनिस्टर साहब की, कि उन्होंने पाकिस्तान की तमाम जो अदायगियां ड्यू थी वो वक्त पर की हैं। चल व्यूअर्स, एक छोटा सा वक्फे लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो मुल्क की सियासत उतार चढ़ाव और हलचल है, इस पर भी गुफ्तगू करेंगे कि इस बिसात पे जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं, खुर्रम दस्तगीर साहब का उस पर क्या तज्जिया है। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। के सफरनामे में आप हमारे साथ महवे नजारा हो जाएं। ट्रैवलिंग ट्यून्स ऑफ पाकिस्तान। वो सामने आ रहा है खुजरात पास। Congratulations to PTV on launching the program Traveling Tunes of Pakistan. ये खूबसूरत मकाम, ये खूबसूरत मंजर, ये नज़ारे आप देख रहे हैं। पाकिस्तान के सूबों में जाकर वहाँ के लोगों की जुबानों के बारे में, उनके कल्चर के बारे में हर चीज आपको दिखाने वाले हैं। ट्रैवलिंग ट्यून्स ऑफ पाकिस्तान में चित्राली बहन भाइयों को खुश आमदीद। आज का हमारा पड़ाव है चित्राल में। औग्रान कदरमनो पेशावर से तासुता हर कले वायु खुश आमदीद वायु।
वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू कर रहे हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब से मुल्की सियासत और मईशत के हवाले से। पहले हाफ में हमने मईशत के हवाले से उनसे बात की। खुर्रम साहब, अब जो मुल्की सियासत है सर, इस पे आप एज ए PMLN लीडर आपकी क्या राय है? अब तो हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कलीदी रहनुमा थे, अब तो फहरिस्त बहुत तवील है, सबका नाम नहीं लिया जा सकता, वो पार्टी छोड़ गए हैं। और अब जहांगीर तरीन साहब जो उनके पहले साबिक सेक्रेटरी जनरल थे वो बड़े एक्टिव हैं। जरदारी साहब लाहौर में मौजूद हैं और 21 जून को लाहौर में जलसे का भी ऐलान किया है। मोहतरमा नज़ीर भुट्टो शहीद साहबा की सालगिरह है और मैं उनके रहनुमाओं की गुफ्तगू सुन रहा होता हूँ। वो कहते हैं जी इस दफ़ा CM भी पीपल्स पार्टी का होगा, पंजाब का जब इलेक्शन होगा, और PM भी पीपल्स पार्टी को। तो PMLN इस वक्त क्या सोच रखती है? हर पार्टी जो इंतखाब में उतरती है वो जीतने के लिए उतरती है, बिल्कुल कोशिश है। तो लिहाजा जो इस तरह के दावे हैं वो अल्लाह ताला से डर कर ही करने चाहिए। लेकिन देखें, PTI अगर आपको याद हो 2011 में खास तौर पर लाहौर का जलसा हुआ, PTI में गालिब तादाद दूसरी जमातों से आने वालों की थी जी। अगर आप अगर आपको याद हो, जावेद हाशमी, शाह महमूद कुरैशी, ये सब लोग थे जो दूसरी जमातों से, तो लिहाजा जिस दरवाजे से अंदर आए थे उसी दरवाजे से बाहर चले गए। कि वो एसेंशली तो अब ये बात वाजे है कि PTI को जिस आप कह सकते हैं कि ग्लू ने जोड़ा हुआ था वो इक्तदार था, वो इक्तदार की गूंद थी जिसने सारों को जोड़ा हुआ था, और जब वो गूंद उड़ी तो वो सारे फिर अलहदा हो गया। PTI ने इस बिल्डिंग में जिसमें हम बैठे हैं डंडे लेकर कब्जा किया और करोड़ों का इक्विपमेंट तोड़ा, उनको कोई सजा नहीं मिली। उन्होंने सैकड़ों इस्लामाबाद पुलिस के एहलकारों की हड्डियां तोड़ी, उनको जदोकोब किया, उनको कोई सजा नहीं मिली। उन्हें पार्लियामान का जंगला तोड़ा, उन्हें कोई सजा नहीं मिली। उन्होंने प्रेसिडेंट हाउस के गेट पर हमला किया, उन्हें कोई सजा नहीं मिली। अब जब पहली दफा उनके ऊपर कानून का इतलाक होने लगा है तो खजा के पत्तों की तरह हवा में बिखर गए। अब टेस्ट शुरू हुआ है PTI का कि क्या वो वाकई अवाम में जड़ें रखने वाली जमात है या नहीं है। हमारा टेस्ट 2 दफा हो चुका है, एक दफा परवेज मुशर्रफ के दौर में हुआ और अभी दोबारा 2018 से 22 तक हुआ है। और ये बात वाज़ेह है कि 2018 के मुश्किल तरीन हालात में, जब इलेक्शन से पहले, दौरान, बाद में मुक्तदरा की मदद से बदतरीन मैनिपुलेशन हुई, 1 करोड़ 28 लाख पाकिस्तानियों ने फिर भी मुस्लिम लीग ने उनको वोट दिया। तो वो हम कह सकते हैं कि हमारा वोटर कायम है इतनी मार खा के भी। तो इनका एक इम्तिहान शुरू हुआ है, ये चलें आगे। ये बात वाज़ेह है कि आज तक जितनी भी पार्टियां पाकिस्तान में मसनूई तौर पर बनाई गई, चाहे वो 60 की दिहाई में कन्वेंशन लीग थी, उसके बाद बेशुमार पार्टियां, काफ लीग आपको भी तोड़ के क्यू लीग बनाई गई, हमारे में तोड़ के क्यू लीग बनाई गई, पेट्रियट बनाई गई, इसी तरह PTI की जमात भी बनाई गई। तो आप उनकी पार्टी तोड़ के जो जहांगीर तरीन साहब बना रहे उस पर आपकी क्या राय है? उस पर भी बात करते हैं, लेकिन मैं सिर्फ ये टेस्ट यही है कि अगर तो वाकई अवाम में जड़े हैं तो पार्टी आगे जाएगी। अच्छा, लोग छोड़ के जाते हैं, कोई बात नहीं, हमें भी तो छोड़, पूरी काफ लीग हमसे निकल आई थी अंदर से, ठीक है, तो वो रहेगी। अगर नहीं है जड़ें तो फिर वो दूसरी जमातों की तरह ये भी तहलील हो जाएंगे कुछ अरसे बाद। वैसे इन प्रिंसिपल आप किसी सियासी जमात पर बैन के हक में हैं या नहीं? नहीं, मैं बिल्कुल बैन के हक में नहीं कि किसी सियासी जमात को बैन नहीं करना चाहिए। जमात देखिए, जो क्रिमिनल्स हैं उनके ऊपर कानून का इतलाक होना चाहिए, लेकिन एक पॉलिटिकल पार्टी एज ए पॉलिटिकल पार्टी, अब देखें ना, हम बैन के हक में नहीं है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के इंतहाई नाहक और गैर मुनसिफाना फैसले हैं नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन के। वो फैसला है जिसकी अभी जहांगीर तरीन को भी चैलेंज का सामना होगा कि जी जो शख्स डिस्क्वालीफाइड है वो पार्टी का सरबराह भी नहीं बन सकता। जी मौजूद है ना जी सुप्रीम कोर्ट का फैसला 2000। तो लिहाजा इस तरह के चैलेंजेस हैं, लेकिन जहांगीर तरीन साहब की अगर वो एक ग्रुप इकट्ठा करते हैं और वो पार्लियामेंट, एक सब लोगों का ख्याल है कि हंग पार्लियामेंट होगी, तो फिर वो अपना रोल अदा करेंगे, वो रोल अदा करेंगे, प्रेशर पॉलिटिक्स का रोल अदा करेंगे। लेकिन आपकी वैसे क्या राय, जो छोटे ग्रुप्स होते हैं और एक जो कोलिशन गवर्नमेंट बनती है उसमें फैसला साजी में दिक्कतें तो होती हैं ना? जी वो होती हैं। अब जैसे आपकी 13-14 जमाती इत्तेहाद है, हमें नॉर्म नहीं, देखिए जो ये इत्तेहाद है, ये भी नाजरीन को याद कराना जरूरी है कि 2018 में बदतरीन होने के बावजूद ये जो इत्तेहाद आज मौजूद है, इसने 68% वोट लिए थे।
لیکن سر میرے کہنے کا مطلب مختلف الخیال ہیں، آپ کی اپنی پرائرٹیز ہوتی ہیں، چیلنجز تو ہیں نا، دوسری جماعتوں کی دوسری پرائرٹیز ہوتی ہیں۔ مجھے بہرحال ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ خوشگمانی ہے کہ جب انشاءاللہ محمد نواز شریف واپس آئیں گے اور انتخابی مہم میں مسلم لیگ نون کی جو انتخاب ہے اس کی قیادت کریں گے، تو 2013 کی طرح حیران کن رزلٹس، حیران کن۔ تو آپ جو ہیں وہ آپ کی اس وقت جو کولیشن پارٹنرز ہیں زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی، وہ سینٹرل پنجاب میں باؤنس بیک کا سوچ رہے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ پی ایم ایل این ول ریپیٹ دا پرفارمنس آف 2013؟ 2/3 لی تھی آپ لوگوں نے۔ ایک سیاسی ورکر کی ایک مشاہدہ آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ اچھا، کس بول بوتے میں سر یہ پرفارمنس؟ ایکچوئل جو ووٹنگ پیٹرنز ہیں، دیکھیے پی ٹی آئی کا جو رائز ہوا ہے 2018 میں، اس میں بہت بڑا رول سینٹرل پنجاب کی حد تک پیپلز پارٹی کے کلیپس سے آیا۔ جی، بہت سے لوگ ان کے چلے گئے۔ دیکھیے ہر حلقے میں مختلف دھڑے ہوتے ہیں جنہوں نے ایک دوسرے کے مقابلے میں الیکشن لڑا، جی ٹھیک ہے، ایک جماعت میں ہے، دوسرا اس کے مقابلے میں وہ جماعت ڈھونڈتا ہے جہاں سے اس کو اپنے مخالف کو ہرانے میں آسانی ہو۔ تو لہٰذا یہ پاکستان کے زیادہ تر حلقوں میں یہ جو ہمارا خیال ہے کہ نظریاتی سیاست نہیں ہے، یہ لوگ شفٹ کرتے ہیں۔ مثلا بہت ساری جگہوں پہ پوری پیپلز پارٹی پی ٹی آئی میں گئی تھی 2018 سے پہلے، اب اگر وہ واپس آئیں گے اور پھر مقابلہ کریں گے ہمارے سامنے تو دیٹس اوکے۔ ہم اصل ایشو یہی ہے کہ ہم نے تو اب، اور بڑا واضح ہے کہ پاکستان کی تعمیر کرنے والوں اور پاکستان کو جلانے والوں کا مقابلہ ہے، وہ سامنے ہوگا، انتخابات میں ہوگا انشاءاللہ۔ پی ایم ایل این جب الیکشنز کے حق میں جائے گی، کیا آپ لوگوں کا سلوگن ہوگا؟ اپنی پرفارمنس جو 13 ماہ کی ہے وہ لے کر عوام کے پاس جائیں گے؟ جو آپ کی اکثر میں احسن اقبال صاحب، اسحاق ڈار صاحب کو سنتا ہوں، وہ 2013 سے 2018 کی بات کرتے ہیں، وہ پرفارمنس لے کر جائیں گے؟ میں نے آئی تھنک ایک جملے میں آپ کو بیان کر دیا، پاکستان بنانے والوں، پاکستان کی تعمیر کر جنہوں نے کی ہے۔ آج پاکستان میں آپ کو جتنی بھی ترقی نظر آئی ہے وہ اس پر نواز شریف کی مہر لگی ہوئی ہے، اس پر مسلم لیگ نون کی مہر لگی۔ آپ گوادر سے شروع ہو جائیں اور خنجراب تک جائیں، جی، تو جہاں بھی بڑے پروجیکٹس ہیں، جہاں میجر انفراسٹرکچر امپروومنٹس ہوئی ہیں، جہاں میجر ریفارمز ہوئے ہیں لبرلائزیشن کے، تو ہم اسی ریکارڈ پر جائیں گے۔ اور اسی لیے محمد نواز شریف کی جو پریزنس ہے وہ ایک خود پوری قوم کے لیے ایک یادداشت ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے پاکستان کی تعمیر۔ یہ جو آپ لوگ کہتے ہیں، اس کا آپ کو کتنا امپیکٹ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں نے ریاست کے لیے اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو برن کیا ہے؟ انفلیشن ہے، بے روزگاری ہے، تو اس کا امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ نہیں، اس میں امپیکٹ ڈیفینیٹلی ہوگا، لیکن ایز آئی سیڈ الیکشن سے یہ بھی ایک میں آپ کو سیاسی کارکن کا مشاہدہ ہے، الیکشن شروع ہونے تک کا ایک سیاسی منظرنامہ ہوتا ہے، جی، اور جس دن امیدواروں کی لسٹ فائنل ہوتی ہے اس کے بعد الیکشن تک ایک منظرنامہ فرق ہوتا ہے۔ وہ ایک علیحدہ ڈائنامک ہے جو ان دنوں میں آپریٹ کرتی ہے۔ آپ اس کو ہوا کہہ لیں، آپ اس کو ٹرینڈ کہہ لیں، سوئنگ ووٹ کہہ لیں، تو لہٰذا وہ ایک بیٹل ہے ہمارے مسلم لیگ نون کے سامنے۔ سب سے بڑا چیلنج میں سمجھتا ہوں، مہنگائی بھی ہے اپنی جگہ پہ، لیکن سب سے بڑا چیلنج یہی ہے کہ جو 21ویں صدی کا میڈیا لینڈسکیپ ہے، اس کے لیے کس طرح اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کہتے تھے جی اب تو فیس بک بھی ختم ہو گیا، اس کی جگہ ٹک ٹاک آ گیا، جی، تو وہ جو ہم نئے پاکستانی ہیں، جو نئے ووٹر بنے ہیں، ان تک پہنچنے کا جو طریقہ ہے، جو کمیونیکیشن ہے، وہ بہت بڑا اپنی بات ان تک پہنچانے کا چیلنج ہے۔ اس پہ کہتے ہیں آپ کے ناقدین کہ پی ایم ایل این لیگز بیہائنڈ پاکستان تحریک انصاف۔ میں ان سے ایگری کرتا ہوں کہ اس میں ہمارے لیے چیلنج، کہ وہ جو 1 کروڑ امید ہے کہ ہماری جو چیف آرگنائزر مریم نواز صاحبہ ہیں وہ بھی اس پر بہت سالوں سے کام کر رہی ہیں، مزید تندہی سے کام کریں گی اور اس چیلنج سے عہدہ برآ ہوں گی کہ ہم دیکھیے چیلنج کیا ہو گیا۔ اب چیلنج یہ ہے کہ سیاسی رہنما کی کوئی تقریر نہیں سن رہا 25 منٹ کی، 90 سیکنڈ کی ٹک ٹاک چاہیے۔ ایگزیکٹلی۔ خرم صاحب، اب تھوڑا سا یہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیونکہ الیکشنز کی آپ نے بات کی، مولانا فضل الرحمان صاحب نے سر بیان دیا ہے اور کل انہوں نے میڈیا ٹاک کی، انہوں نے کہا جو الیکشنز ہیں اس کے حوالے سے پی ڈی ایم فیصلہ کرے گی کب الیکشنز کروانے ہیں۔ آپ کا تو تسلسل سے یہ رائے ہے کہ جو ٹرم مکمل ہوتی ہے، جو بھی میعاد ہوتی ہے 5 سال کی، اس کے بعد اگر وہ مکمل کرتے ہیں 60 دنوں میں انتخابات، اس سے قبل تحلیل ہوتی ہے تو پھر 90 دن میں انتخابات۔ تھوڑا سا بتائیں گے، مولانا صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے میڈیا میں ہلچل سی پائی جاتی ہے کہ کیا انتخابات اس سال ہوں گے؟ نہیں، میری یہی توقع ہے جی کہ
मैक्सिमम मामला 10 नवंबर तक जा सकता है, तो 10 नवंबर या उससे पहले मुल्क में इंशाल्लाह आम इंतखाबात होंगे और होने चाहिए। अच्छा, वो सब लोग जो जमहूरियत पर यकीन रखते हैं। देखिए 3-4 इशूज थे जिसके ऊपर आपको मालूम है पंजाब और केपी के इंतखाबात पहले तलील हो गई थी। पहला इशू था फाइनेंसेस का जी, वो इंशाल्लाह बजट में उसके लिए रकम रखी जाएगी तो इलेक्शन का इशू सॉल्व हो जाएगा। इसी तरह जो सिक्योरिटी के अरेंजमेंट्स थे, जब हमें मालूम है कि एक खास फिक्स डेट पर होने हैं और उस पर कोई अर्जेंसी नहीं है, तो उसके लिए अरेंजमेंट, उसके लिए भी वसाइल का इंतजाम जो है वो इंशाल्लाह बजट में हो जाएगा। तीसरी जो चीज़ अहम थी जिसके ऊपर कम लोगों ने तवज्जो दी और उसको सियासी गुफ्तगू बना ली, लेकिन वो ये था कि चारों सूबों में बैक वक्त इंतखाबात होना, क्योंकि उस वक्त ये जहन में था और ये बात छोटे सूबों ने की कि अगर पंजाब में सूबाई असेंबली के इलेक्शन बाकियों से पहले हो जाएंगे तो उसका नतीजा पूरे जनरल इलेक्शन के ऊपर उसको प्रेजुडिस करेगा, उसमें तासुब पैदा करेगा आने वाले इलेक्शन के बारे में। तो लिहाजा वो भी अब क्लैरिटी आ गई है कि जी इंशाल्लाह चारों सूबों में और वफाक में बैक वक्त इलेक्शन होगा। तो मुझे तो पूरी तवक्को यही है कि ये पीडीएम की तमाम जमातें जिन्होंने जमहूरियत के लिए जदोजहद की है, बहुत मुसीबतें भी काटी हैं, कि वो फैसला आइन के मुताबिक का करेंगे और इंशाल्लाह एज आई सेड लेटेस्ट 10 नवंबर तक 10 नवंबर, यानी कि 2023 जो है वो इलेक्शन ईयर है। जी बिल्कुल, थ्योरी चलती है इस्लामाबाद में शहर इक़्तिदार में कि जी ये मार्च 2024 तक भी मामला जा सकता है या कौमी असम्बली की मियाद में इजाफा कर दिया जाए। कौमी असम्बली की मियाद में इजाफा जो है वो आईन पाकिस्तान के तहत होना है, वो कोई मजाक नहीं है। अच्छा, ठीक है, वो बाकायदा उसके ऊपर कौमी असम्बली और सेनेट की तरफ से उसमें पूरा एक्शन होना है, जिसकी अभी तो मेरे ख्याल में आज जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं 6 जून को, ऐसी कोई तजवीज़ ज़ेरे गौर नहीं है कि अच्छा पार्लियामेंट में जाया जाए। ठीक है खुर्रम साहब, ह्यूमन राइट्स और फंडामेंटल राइट्स के हवाले से आपसे सवाल करना चाहूँगा। मिलिट्री कोर्ट्स, आप सर इस हवाले से क्या राय रखते हैं? क्योंकि जो चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उन्होंने एक गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि उन्हें ऐसे मालूम होता है कि उन्हें फौजी अदालत में उनका ट्रायल किया जाएगा। और दूसरा हम देख रहे हैं कि ह्यूमन राइट्स के हवाले से भी एक राय सामने लाई जा रही है। शहबाज गिल साहब जो पहले भी उनके मुशीर थे, आजकल वो अमेरिका में हैं, वहाँ पर उनकी कोशिश है। यूएस सेनेटर्स एक्टिव नज़र आ रहे हैं हमको। उस पर आप क्या कह रहे हैं? 2-3 अहम बातें करनी है। पहली चीज़, 9 मई के बाद कोई जो 9 मई के मुजरिमान हैं उनसे निपटने के लिए कोई नया काला कानून नहीं बनाया गया। अच्छा, आपकी आंखों के सामने, ठीक है। उनसे निपटने के लिए कोई नई काली अदालत भी नहीं बनाई गई। नो न्यू लॉज, नो न्यू कोर्ट्स। तो लिहाजा जो इस वक्त पाकिस्तान में राइज कवानीन हैं उन्हीं के तहत ये ट्रायल होंगे। ठीक है। और इस बात को क्लैरिटी आ चुकी है कि जिन लोगों ने सिविलियन बिल्डिंग्स पर हमला किया या सिविलियन इमलाक पर हमला किया, जिस तरह रेडियो पाकिस्तान पेशावर की पूरी इमारत जला दी, या उससे कुछ देर दूर मैं अभी तक इस पर परेशान हूं कि 150 जानवर जिंदा जला दिए उन्होंने। तो लिहाजा जो जिन लोगों ने ये काम किया है उनके ऊपर तो सिविलियन लॉ जो एंटी टेररिस्ट एक्ट है उसके, ठीक है। लेकिन जो लोग हमारी दिफाई तनसीबात पर, चाहे वो कोर कमांडर का घर था, चाहे वो MM आलम एयरबेस था वहाँ मियांवाली में, दीर में FC के उस बेस के ऊपर हमला हुआ था, तो जिन लोगों पर यह एविडेंस आएगी कि उन्होंने इस हमले, ये खुद हमले में शामिल थे या उसकी प्लानिंग या इंस्टिगेटर थे, उनके ऊपर मिलिट्री एक्ट के अंदर एक सिविलियंस को मिलिट्री एक्ट के तहत ट्राई किया जा सकता है। ट्राई किया जा सकता है, उसकी शकें मौजूद हैं। ठीक है। और ये मैं याद कर सिर्फ एज ए कंपैरिजन कि 6 जनवरी 2021 में जब अमेरिका की पार्लियामान पर हमला हुआ, कैपिटल हिल पे जब हुआ था, उसका स्केल 9 मई के मुकाबले में बहुत छोटा था। तो आज से चंद दिन पहले उसका जो सरगना था उसको 18 साल की कैद हुई है। ठीक है जी। स्टीवर्ट उसका नाम था, स्टीवर्ट रोड्स, उसको 18 साल की। तो लिहाजा जमहूरी हुकूमतें भी जब इस तरह के इश्यूज होती हैं, उन्होंने भी हजारों लोगों को गिरफ्तार किया था वीडियोस देख के जो लोग उसमें शामिल थे, लेकिन वक्त के साथ साथ अब देखें उनको 2 साल लगे हैं प्रोसिक्यूशन में, लेकिन अब सजाएं आ रही हैं, किसी को 8 साल, किसी को 11 साल। और पाकिस्तान का कानून, उनका कानून भी ये कह रहा है, देखिए उनके ऊपर क्या क्या चार्ज लगा स्टुअर्ट रोड्स के ऊपर, सेडिशियस कंस्पिरेसी, बगावत की साजिश का लगा है। तो अगर तो इमरान खान साहब के खिलाफ सबूत होंगे
چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف ثبوت ہوں گے تو ان کو پروسیکیوٹ کیا جائے گا, اگر نہیں ہوں گے تو نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے. دوسرا سر میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ ظاہر بات ہے کچھ کیسز چلے بھی ہیں, آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ یا ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو اینٹی ٹیررسٹ کورٹ نے ایبزالو کر دیا ہے, تو کیا کوئی پروسیکیوشن میں کمی ہے؟ اب دوبارہ ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا اس فیصلے کو, اور چودھری پرویز الہی صاحب کو بھی 3-4 دفعہ گرفتاریاں ہوئی لیکن وہ بری بھی ہو جاتی ہیں, ریمانڈ پہ چلے جاتے ہیں. کیس کی تفصیلات سے واقف نہیں ہوں, لیکن جو ایویڈنس ہے, آڈیو ایویڈنس ہے, دوسری ایویڈنس ہے, فوٹوگرافک ایویڈنس ہے, اس سے تو ظاہر یہی ہوتا ہے کہ بھی ان کا بہرحال اس کور کمانڈر کا جو جناح ہاؤس تھا اس کے اوپر حملے میں ان کا ایک کردار ہے, تو جتنا ان کا کردار ہے اس کے مطابق ان کی پروسیکیوشن ہونی چاہیے. دیکھیے ہم نے بھی تو تنقید کی ہے افواج پاکستان کے اوپر, سخت ترین تنقید کی ہے, گجرانوالہ سے شروع ہو کر کراچی تک کی ہے, کوئٹہ میں کی ہے, ملتان میں, گملا کیا پتہ نہیں ٹوٹا. اور یہ بھی ایک وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں, اس کے لیڈرز ہیں, اس کے ساتھ کھڑے ہیں, بیکاز ایک آئینی جد و جہد ہے اور ایک پرامن جد و جہد ہے جس کے اندر پاکستان کی املاک کو آگ لگانا شامل نہیں ہے. جن لوگوں نے چاگی پہاڑ کے ماڈل کو آگ لگایا انہیں اندازہ نہیں تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جوڈیشل انکوائری کرا لیں, دودھ کا دودھ پانی کا پانی. جوڈیشل انکوائری بھی ہو جائے گی, لیکن اس وقت تو جوڈیشل انکوائری سے زیادہ اہم ہے کرمنل پروسیکیوشن. تو لہٰذا سیاست سے ہٹ کر اس کو, یہ ایک جرم ہوا ہے بہت بڑا, آپ اس کو سیڈیشس کنسپیرسی کہہ لیں, ایک بہت بڑا جرم ہوا ہے 9 اور 10 مئی کو, اور لہٰذا اس جرم کو اور ان مجرم پر قانون کا اطلاق. ٹھیک ہے, ان عناصر پہ تو قانون کا اطلاق ہوگا. یہ جو سر بار بار ان کی جانب سے مذاکرات کا کہا جا رہا ہے کہ جی اگر آپ مذاکرات کریں اور پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے الیکشن حل ہے, جب آپ اپوزیشن میں تھے اور انہیں کہتے تھے مذاکرات کا تو اس وقت انکار ہوتا تھا, اس وقت کی حکومت پی ٹی آئی کا. اب آپ لوگ حکومت میں اور ہم دیکھ رہے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی مذاکرات کیے جائیں. اب حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ان عناصر سے یا ان لوگوں سے اب مذاکرات نہیں ہو سکتے. دیکھیں میں پھر دہرا دیتا ہوں, آپ کا پروگرام میں نے پہلے بھی کہا تھا, سینٹ آف پاکستان میں آج بھی پی ٹی آئی کے سینیٹرز موجود ہیں. اگر وہ کوئی ایسا قانون مجوزہ لے کر آتے ہیں کہ 2023 کے انتخابات کو کس طرح مزید شفاف, مزید بہتر, ٹھیک ہے, مزید غیر آئینی مداخلت سے پاک کیا جا سکتا ہے, تو اس قانون پر ضرور مذاکرات ہوں گے, لیکن کسی آئین کے تحت ہونے ہیں نا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں کہ اچھا جی ٹھیک ہے جی غلطی ہو گئی جی, وہ غلطی سے آگ لگ گئی ریڈیو پاکستان کو, یا غلطی سے جناح ہاؤس جل گیا ہم سے. ٹھیک ہے, یہ غلطیاں تو جس طرح میں نے کہا امریکہ کی جمہوریت نے بھی برداشت نہیں کیا, انہیں 18 سال کی قید دے رہے ہیں وہ, تو لہٰذا اس کو تو برداشت. لیکن اگر وہ قانون کے پیرائے میں رہ کر کوئی ایسی تجویز لے کر آتے ہیں کہ اب جب کہ قومی اسمبلی کی جو آئینی مدت ہے اس میں 2 مہینے رہ گئے ہیں, تو کس چیز پر مذاکرات ہونے؟ مذاکرات تو کسی بیسس پر ہونے, تو لہٰذا اگر وہ قانون لے کر آئیں تو اس پر ضرور بات ہوگی. خورا صاحب آپ نے کہا آپ لوگوں نے بھی کھل کر تنقید کی, اور گجرانوالہ کا آپ نے ذکر کیا, نواز شریف صاحب نے تقریر کی تھی, انہوں نے یہ بھی میسج دیا کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے لیے کہ یہ جو بند کمروں میں فیصلے ہوتے ہیں اس میں کس وقت فیصلے میں کیا تبدیلی ہو جاتی ہے اس کا پتہ نہیں چلتا. تو پیس آف ایڈوائس آپ لوگوں کے لیے بھی آئی ہے وہاں سے کہ ایز فار ایز ریلیشن شپ از کنسرن ود دی اسٹیبلشمنٹ, تو آپ لوگوں کو بھی اس چیز کو دیکھنا چاہیے. جب میں نے چیئرمین تحریک انصاف کو سنا کہ جی ہمیں پی ایم ایل این اور نصیحت فرما رہے ہیں, نصیحت آپ لوگوں کے لیے بھی ہے, تو پھر مجھے تو فلم ڈونکی راجہ یاد آ گئی. اچھا, ڈونکی راجہ, کیونکہ اس کے آخر میں بھی یہی ہوتا ہے جو جس کا اندیا دیا ہے کہ یہ بات ہمیں تو سمجھ آ گئی تھی 1999 کے بعد ہی. اچھا, کہ ایک دوسرے کے احترام, جمہوری احترام اور ایک دوسرے کے ووٹر کی عزت, وہ بنیاد ہے پاکستان کو آگے لے کر جانے کی. چیئرمین تحریک انصاف ابھی بھی اپنے فاشسٹ نظریے پر قائم ہیں کہ ان کے علاوہ باقی سب چور ہیں, ڈاکو ہیں, غدار ہیں, ایون کافر ہیں. انہوں نے آپ کو پتا مذہب کا بھی بے دریغ استعمال کیا پچھلے ایک میں. جب تک انہیں یہ سبق نہیں ملے گا کہ تحریک انصاف کو ووٹ دینے والا جتنا مقدس ہے اتنا مسلم لیگ نون کو ووٹ دینے والا بھی پاکستانی شہری مقدس ہے. ٹھیک ہے, اور لہٰذا ایک دوسرے کے یہ جو باہمی احترام ہے
جو ہم نے بھی بہت مار کھا کر سیکھا. امید یہ ہے کہ کہ یہ جو ڈونکی مار کھا راجا رہے کی طرح یہ بھی مار کھا کر یہ سیکھ جائے. چلے آن دس نوٹ وی ہیو ٹو کلوز آور پروگرام. آپ کا بہت شکریہ انجینئر خرم دستگیر خان صاحب, فیڈرل منسٹر فار پاور. ویورز ہم کر رہے تھے مختلف نکات پر مبنی گفتگو تھی. توانائی سیکٹر کے حوالے سے جو بجٹ آ رہا ہے اس کی آمد اس حوالے سے ملکی سیاست, اور اینڈ میں جیسے خرم دستگیر صاحب نے کہا کہ ظاہر بات ہے بہت سی سیاسی جماعتوں کی لائف میں بہت سے ایسے اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں. انہوں نے کہا ہم نے لرن کیا ہے, اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو کچھ اب رہ گئی ہے وہ اس سے کیا سبق حاصل کر کے کس طرح معاملات کو آگے بڑھا سکتی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے تو رہائی کے بعد کہا کہ وہ کل ملاقات کر رہے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی سے. وارکیف اس نوٹ پہ ہم پروگرام کو اختتام کریں گے. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.